چکی ہے. ایک مکان سے دوسرے مکان کو کئی گولے یہاں گرے ہیں اور یہاں پر ابھی تک یہ نہیں معلوم کہ کتنے لوگ زخمی ہیں. اور کیونکہ افراتفری ہے, لوگ اپنا جو مکان بچ چکے ہیں اس سے ساز و سامان نکال رہے ہیں. یہ سول آبادی پر انڈیا کی گولہ باری آج جمعے کے دن 13 نومبر 2020 کو ہوئی ہے. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں قیامت صغرا کا منظر برپا ہے یہاں پر. میں تقریباً آگ سے 100-200 فٹ دور ہوں, لیکن اس کی تپش اتنی شدید ہے سردی کے موسم میں بھی کہ قریب نہیں جایا پا رہا ہے. قریب بھی نہیں جا پا رہے. یہ ایک مکان اس کے قریب بچ چکا ہے اور یہ محلے والوں کی کوشش ہے کسی طرح اس آگ کو بجھا لیا جائے, لیکن یہ انسانی بس سے باہر لگتی ہے.